اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر ألف سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نائنٹی سکس نمبر آیت 96 اللہ سبحانہ و تعالی نے یہود کو ایک چیلنج دینے کے بعد اللہ پاک نے ان کے دل کی بات کی وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ اور آپ ضرور ضرور ان کو ایسی سوچ والا دیکھیں گے کہ احرص الناس علی حیا لوگوں میں سے سب سے زیادہ لالچ ان کو زندگی پر ہے سب سے زیادہ ان کی چاہت اور حرص یہ ہے کہ ان کو لمبی عمر ملے موت کی تمنا تو بڑی دور کی بات ہے وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا اور ان لوگوں کی بھی یہی سوچ ہے جنہوں نے شرک کیا ہے یہودیوں میں سے بھی مشرک تھے عیسائیوں میں سے بھی مشرک تھے وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ابْنُ اللَّهِ یہودی کہتے تھے کہ عزیر علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے وقالت النصارى عيسى ابن الله اور عیسائی کہتے تھے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا بیٹا ہے
کفر اور شرک ان میں ڈٹھائی کے ساتھ پایا جاتا ہے. آج کل مسلمانوں نے بھی ایسی باتوں سے پیچھے نہیں رہے, ان سے مسلمانوں سے بھی سنو تو وہ یہی کہتے ہیں کہ نور من نور اللہ, اللہ کے نور کا حصہ, اللہ کا نور. مرکئیوں نے پانچ ملائے ہوتے ہیں, سفر پہ جائیں تو گاڑی کے پیچھے دور سے دیکھیں تو لفظ اللہ لکھا ہوتا ہے, قریب جا کے پڑھیں تو اس میں پانچ نام ہوتے ہیں کہ پانچ ملے تو اللہ بنے. یعنی آج کے مسلمان یہود سے آگے بڑھیں, بابوں کا پیار زیادہ ہے, اللہ کی محبت کم ہے. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا, اور ضرور ضرور آپ ان یہودیوں کو پائیں گے کہ وہ لوگوں میں سے سب سے زیادہ ہرس رکھیں گے زندگی پر, لمبی عمر پر, اور ان لوگوں کو بھی جو شرک کرتے ہیں, جن کے دل میں اللہ کا پیار نہیں ہے, اللہ کی جگہ وہ بتوں معبودوں اور معبودوں کی عبادت, جن کی عبادت کرتے ہیں, وہ ان کو وہ پیار دے بیٹھے ہیں جو اللہ کو پیار دینا چاہیے. یود احدہم لو یعمر الف سنہ, یہود میں سے ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ اس کو ہزار سال عمر ملے. ان کی چاہت یہ ہے کہ میں ہزار سال عمر ہونی چاہیے, حالانکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ میرے آنے کے بعد لوگوں کی عمریں 60 سے 70 سال ہوں گے, بہت تھوڑے ہوں گے جو 70 سے تجاوز کریں گے. آج کل تو خیر مرغی بلیلر کی عمر تھوڑی ہوتی ہے اور اس کے کھانے والوں کی بھی عمریں تھوڑی ہوتی ہے. مرغی 30 دن میں جوان ہو جاتی, 40 دن میں بوڑھی ہو جاتی, اور یہی صورتحال ہے آج کے نوجوانوں کی, پتہ بھی نہیں چل رہا کہ یہ جوان ہوا بھی ہے یا نہیں, اور بال سفید آ جاتے. خوراکیں ایسی آ گئی کہ وہ 50 سال سے بھی کم عمریں لگ رہی ہیں. عمر کا زیادہ ہونا کوئی عیب والی بات نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ لوگوں میں سے سب سے بہتر انسان کون ہے, خیر والا آدمی کون ہے؟ آپ نے فرمایا من طال عمره وحسن عمله, جس کو اللہ عمر لمبی دے اور کام اچھے ہو, کام نیک ہو, تو یہ انسان بڑا خیر والا. پوچھا گیا بدترین آدمی کون سا ہے, شر والا آدمی کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا من طال عمره, جس کی عمر تو لمبی ہو لیکن سوء اعمالہ, اس کے کام گندے ہو, ہر چوٹی کا گندا کام اس نے کرنا ہو اور لوگ اس سے تنگ ہو, لوگ کہتے بھی ہو پتہ نہیں اس کو موت کب آئے, تو یہ سب سے گندا انسان. تو عمر لمبی ہو, اعمال اچھے ہوں, تو یہ انسان بڑا خیر والا ہے. نمازیں پڑھنے والا ہو, رشتہ داروں کا خیال رکھنے والا ہو, ماں باپ کا خیال رکھنے والا ہو, بہن بھائیوں کا خیال رکھنے والا ہو, محلے داروں کا, ہمسایوں کا, رشتہ داروں کا, برادری کا, جو جس کے ساتھ بھی موقع ملے نیکی کر جانے والا آدمی ہے, تو یہ بڑا خیر والا اچھا انسان. بہرحال وہ یہود اللہ
سبحانہ و تعالیٰ ان کے دل کی بات کر رہا ہے کہ وہ تو چاہتے ہیں کہ ان میں سے ہر ایک کو ہزار سال عمر ملے. وما ہوا بمزحزحہ من العذاب ان یعمر, یہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا احسان ہے, ساٹھ ستر اسی نوے سو ایک سو پانچ ایک سو دس سال کی عمر پا کے انسان کو موت آ جاتی. یہ موت اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے, موت ہی تو انسان کو سنبھال لیتی ہے, مٹی سنبھال لیتی. ذرا پیچھے نظر دوڑاؤ, دادا پڑدادا اس کا بھی آگے دادا زندہ ہوتا تو ہمارے گھر میں کیا صورتحال ہوتی. آٹھ چار پائیاں تو بزرگوں کی بڑی ہوتی, وہ اپنے سے بھی تنگ, ان کو سنبھالنے والے بھی تنگ. فاماتہو فاکبارا, اللہ نے جہاں انسان پہ نعمتوں کا تذکرہ کیا ہے ادھر ہی اللہ پاک نے موت کا بھی تذکرہ کیا ہے, قبر کا بھی تذکرہ کیا. موت بھی اللہ کی نعمت ہے اور قبر کا مل جانا بھی اللہ کی نعمت ہے. وما ہوا بمزحزحہ من العذاب ان یعمر, اللہ کہتا ہے وہ عذاب سے بچنے والے نہیں ہیں, ان کو یہ بات عذاب سے نہیں بچا سکتی. ان یعمر کہ ان کو لمبی عمر دے دیجیے, ہزار سال بھی عمر مل جائے تو کیا جیسے ان کے جرم ہیں, جیسا یہ شرک و کفر بکتے ہیں کہ ان کے ایسے جرموں سے یہ کی سزا سے یہ بچ جائیں گے اگر ان کو لمبی عمر مل جائے. مانا یہ جتنی مرضی لمبی عمر مل جائے جب تک کام اچھے نہیں کرے گا, توبہ کی طرف نہیں آئے گا, اللہ کے عذابوں سے نہیں بچ سکتا. فرعون کو کتنی لمبی عمر ملی تھی, فرعون کو اتنی لمبی عمر ملی تھی کہ آپ کی سوچ ہے, اس نے کئی سال تو بنی اسرائیل کے بچوں کو ذبح کیا, کئی سالوں کے بعد اللہ پاک نے موسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا. پھر موسیٰ علیہ السلام جوان ہو گئے, جوان ہوئے پھر ادھر سے بندہ مر گیا تو ادھر سے بھاگے, دس سال جا کے مدین میں بکریاں چرائیں, دس سال کے بعد پھر واپس آئے. فرعون ویسا ہی تھا. اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کئیوں کو ڈھیل دے دیتا ہے, لیکن جب تک کام اچھے نہ ہوں ڈھیل کا کیا فائدہ. توبہ کر لے انسان, اپنے اعمال درست کر لے, اپنے راتیں اپنی راتیں ٹھیک کر لے, آنکھوں کا استعمال ٹھیک کر لے, کانوں کا استعمال, زبان کا استعمال ٹھیک کر لے, تو پھر تھوڑی عمر ملے یا زیادہ ملے پھر تو کیا بات. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پاک سے باہر نکلے, دیکھا ایک آدمی سواری پہ آ رہا, آپ نے فرمایا کہ لگتا ہے کہ یہ آدمی ہمیں ملنا چاہتا ہے. صحابہ رک گئے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی رکے ہوئے, اس نے بھی لوگوں کو دیکھا وہ آپ کے پاس ہی آ, اس نے آ کے بولا کہ ایکم یزعم انہ نبی, کوئی ہے اس بستی میں سے جو کہتا ہے میں اللہ کا پیغمبر ہوں, میں اللہ کے رسول سے ملنا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا اصبت, آپ اللہ کے پیغمبر کے سامنے کھڑے, میں اللہ کے پیغمبر ہی آپ سے بات کروں. وہ کہتا ہے اتیت من اہلی ووالدی وعشیرتی, میں اپنے بیوی بچوں سے آیا ہوں, میں اپنے خاندان سے آیا ہوں, میں اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے آیا ہوں, مجھے جلدی سے دین سکھائیں تاکہ میں ان کو جا کے سکھاؤں, میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں. ادھر کھڑے کھڑے ہی آپ نے اس کو سارا دین بتا دیا, فرضی فرضی کام بتا دیے, کلمہ پڑھا کے اس کو مسلمان کر, ادھر سے ہی واپس پلٹ. تھوڑی دور چلا تو اس کا پاؤں
سواری کا پاؤں ایک گڑے میں آیا، ایک طرف جھکی، وہ نیچے گرا، گرتے ہی اس کی گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ صحابہ دوڑے، اس کو بٹھاتے ہیں، وہ بیٹھ نہیں رہا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے کہ وہ شہید ہو چکے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا سر اپنی گود میں رکھا اور آپ نے چہرہ پھیرتے ہوئے فرمایا، رأیت ملکین یدسان فی من ثمار الجنہ، میں جنت کے دو فرشتوں کو دیکھ رہا ہوں جو اس کے منہ میں جنت کا پھل ڈال رہے ہیں۔ بھوکا پیاسا آیا تھا، اس کو ایک ہی غم سوار تھا، ایک ہی فکر لگی ہوئی تھی، کسی طریقے سے میں آخری محبوب پیغمبر سے مل کر اسلام قبول کر، اس کو غسل دو، اس کو کفن پہناؤ۔ بخاری شریف میں لکھا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دفن کر رہے ہیں، اس کے اوپر مٹی ڈال رہے ہیں، اور آپ نے فرمایا، عمل قلیلا اجر کثیرا، عمل اس نے بہت تھوڑا کیا ہے لیکن اجر بہت زیادہ پاؤ۔ تھوڑی عمر لگی ہے اس کی، تھوڑا وقت اس نے دین پہ لگایا، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو۔ اس کے لیے عمر وہ کار آمد ہے جو نیکی پہ لگ جائے، جو دین پہ لگ جائے، خاص طور پہ انسان کا خاتمہ اچھا ہو جائے تو پھر تو وارے نہیں آ رہی ہیں۔ اگر اعمال اچھے نہ ہوں تو جتنی مرضی لمبی عمر مل جائے، ہزار سال بھی مل جائے، اس کے جرموں کی اس کو سزا ملے گی، لمبی عمر ملنے کی وجہ سے وہ سزا سے بچ نہیں سکے۔ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ، اور نہیں ہے وہ عذاب سے بچنے والا، اَن يُعَمَّر، بھلے اس کو عمر دے دی جائے، لمبی عمر بھی مل جائے، جرم سے توبہ کے بغیر بچنے والا نہیں ہے۔ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ، اور اللہ سبحانہ وتعالی خوب دیکھ رہا ہے جو جو وہ عمل کر رہے ہیں۔ لوگوں کے سامنے جو عمل کرتا ہے وہ بھی اللہ دیکھ رہا ہے، لوگوں سے چھپ کے کرتا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہے، رات کی تاریکی میں کرتا ہے وہ بھی دیکھ رہا ہے، سب کچھ اللہ دیکھ رہا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی سے کوئی چیز بھی چھپی ہوئی نہیں۔ وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاءٍ، اور ضرور ضرور آپ پائیں گے ان کو لوگوں میں سے سب سے زیادہ حریص زندگی پر، سب سے زیادہ لالچ رکھتے ہوں گے زندگی پر۔ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، اور ان لوگوں کو بھی جو شرک کرتے ہیں، یَوَدُّ أَحَدُهُمْ، ان میں سے ہر ایک یہی چاہتا ہے، لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ، کاش کہ اس کو ہزار سال عمر دے دی جائے۔ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ، اور نہیں ہے وہ عذاب سے بچنے والا، بھلے اس کو عمر دے بھی دی جائے۔ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ، اور اللہ سبحانہ وتعالی خوب دیکھنے والا ہے جو جو وہ عمل کر رہے ہیں۔ وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، اور آپ ضرور ضرور پائیں گے لوگوں میں سے سب سے زیادہ لالچ کرنے والے، سب سے زیادہ ہرس کرنے والے، عَلَىٰ حَيَاةٍ، لمبی عمر پر، وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا، اور ان لوگوں کو بھی جنہوں نے شرک کیا، يَوَدُّ أَحَدُهُمْ، ان میں سے ہر ایک یہی چاہتا ہے، لو یعمر الف سنہ، کاش کہ اس کو ہزار سال عمر مل جائے، وما هو بمزحزحه من العذاب، اور نہیں ہے وہ عذاب سے بچنے والا، ان یعمر، بھلے اس کو لمبی عمر دے بھی دی جائے۔ واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ سبحانہ وتعالی خوب دیکھ رہا ہے جو جو وہ عمل کر رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اپنی اصلاح کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وَقُولُ قَوْلِ هَذَا أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُسْلِمِينَ۔